بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ناظرین گرامی السلام علیکم حلول ماہ مبارک رمضان آپ سب کو مبارک ہو امید ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں ہم سب کو مزید عبادت کرنے کی توفیق عنایت کرے انشاءاللہ ہم ایک اہم موضوع عصر غیبت میں منتظران حقیقی کی خصوصیات اور اہم ذمہ داریاں اس موضوع کے اوپر ایک خصوصی پروگرام اور خصوصی گفتگو پیش کرنا چاہ رہے ہیں امید ہے انشاءاللہ آپ لوگ ہمارے اس پروگرام سے جڑے رہیں گے اور اللہ تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک رمضان میں خداوند متعال کی بندگی اور ائمہ علیہ السلام کی اطاعت اور فرمان برداری کرنے کی توفیق عنایت کریں گے چنانچہ کہ آپ تمام ناظرین بخوبی واقف ہیں قرآن کی تلاوت ماہ مبارک رمضان کی ایک بافضیلت ترین عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے جس کے لیے بہت ساری تاکیدات ائمہ معصومین علیہ السلام کی جانب سے کیے گئے ہیں اور اس کی بہت ساری فضیلتیں بھی بیان کی ہیں ماہ مبارک رمضان میں ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کم از کم اپنی اس 24 گھنٹہ جو ٹائمنگ ہمارے پاس ہے ان میں سے زیادہ ٹائم جو ہم قرآن مجید کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں لیکن الحمدللہ یہ رسم و رسومات ہمارے معاشرے میں ہے کہ اکثر مومنین ماہ مبارک رمضان میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اللہ انہیں اور بھی مزید توفیقات عنایت کرے یہ تلاوت قرآن لازم ہے ضروری ہے لیکن صرف تلاوت کرنا کافی نہیں ہے بلکہ اگر ہم اپنی زندگی میں کچھ تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں اگر ہم اپنی زندگی کو چینج کرنا چاہتے ہیں اگر ہم اپنی زندگی میں کچھ امپرومنٹ لانا چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن کی تلاوتوں کے ساتھ ساتھ ان آیتوں کی معانی کو اور ان آیتوں کی مفاہیم کو اور اس کی حقیقی معانیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے جس طرح ہم اور آپ جانتے ہیں ہماری ساری اعتقادات اور ساری مسائل دینی اور اصول دین معارف جو ہم جس کے اوپر اعتقاد رکھتے ہیں ہم جن چیزوں کو مانتے ہیں ان تمام کی ریشہ اور اصل قرآن مجید اور اہل بیت علیہم السلام کے احادیث میں سے ہیں لذا ہم جب قرآن مجید کی تلاوت کریں گے ان آیتوں کے اوپر ایک خصوصی طور پر ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے اور ان آیتوں کی جو میسیج جو پیام جو ان کی معانی اور مفاہیم ہے ان کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے جب ہم صرف قرآن کی تلاوت کریں گے لیکن قرآن کی ان آیتوں پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے تو یہ ہمارے زندگی میں سدھار نہیں لے پائیں گے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تلاوت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے نہیں صرف تلاوت کرنا ایک ثوابی کام ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس تلاوت کلام مجید پر ثوابات عنایت کریں گے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن قرآن صرف تلاوت کے لیے نہیں آئی ہے بلکہ قرآن ہمارے زندگی کی ایک رول ریگولیشن ہے ہمارے زندگی کی ایک آئین ہے ہمیں کس طرح اس دنیا میں زندگی کرنا ہے کس طریقے سے ہمیں رہنا ہے کس طریقے سے ہمیں دوسرے لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرنا ہے ایک معاشرے میں کس آئین اور کس اصولوں کے ساتھ ہمیں جینا ہے یہ سب ہمیں قرآن سکھاتے ہیں لیکن قرآن کی آیتوں کو سمجھنا ہماری بس کی بات نہیں ہے قرآن کی آیتوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں ائمہ معصومین علیہ افضل الصلاۃ والسلام کی روایتوں کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے جو قرآن مجید کی حقیقی مفسرین ہیں اور ترجمان وحی ہے قرآن کو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر گرامی اسلام پر نازل کی ہیں
اور اس قرآن کو سمجھانے کی اور اس کی تفسیر اور تعویلات اور اس کی ڈیفینیشن اور اس کی مراد کو بیان کرنے کی ذمہ داریاں پیغمبر گرامی اسلام اور ان کے وصیوں پر، اولیاء پر، یعنی ائمہ معصومین علیہ افضل الصلاۃ والسلام پر ہے۔ لذا ہمیں یہ بھی کوشش کرنی چاہیے ہم قرآن کی تلاوتوں، قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرتے سمے ہم ان قرآن کی آیتوں کی طرف اہم توجہ کریں، غور و فکر کریں، لیکن ان آیتوں کی معانی کو ہم روایتوں کے ضمن میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ ائمہ معصومین نے جہاں پر اس قرآن کی آیت کی معانی اور تفسیر کیا بیان کی ہیں، کیونکہ وہ لوگ ترجمان وحی ہے، وحی جانتے ہیں۔ عزیزان گرامی، خود قرآن مجید ایک ایسی آسمانی کتاب ہے جس میں تمام وہ چیزیں جو انسان کی ہدایت کے لیے ضرورت ہے ان تمام کو بیان کیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں جس طرح خود قرآن کی تعبیر ہے، وَلَا رَدْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، کوئی خوشکتر ایسا نہیں ہے جو کتاب مبین میں موجود نہ ہو۔ ہر وہ چیز جو ہدایت بشر سے مرتبط ہیں وہ قرآن مجید میں موجود ہیں، لیکن ان تمام جزئیات کو جاننے کے لیے، ان ڈیٹیلز تک پہنچنے کے لیے ہمیں نورانی کلام حضرات معصومین علیہم افضل الصلاۃ والسلام کا سہارا لینا ہوگا، اور انہی کے احادیث کے ذریعے ہم ان تمام جزئیات اور حقائق تک پہنچ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرات معصومین ائمہ علیہم السلام پیغمبر گرامی اسلام کو ہی حقیقی مفسر بنا کر بھیجا ہے، اور تمام تأویلات کے علم، متشابہات، محکم، ناسخ، منسوخ، قرآن کی جزئیات کے علوم کو ائمہ معصومین علیہم السلام پیغمبر گرامی اسلام کے پاس موجود ہیں۔ اللہ نے ان خصوصی علوم کو، اس علم لدنی کو ان حضرات معصومین کو نوازا ہے، تو ہمیں بھی چاہیے قرآن کی تمام جزئیات اور ان کی حقیقی معانی تک پہنچنے کے لیے ہمیں ائمہ علیہم السلام پیغمبر گرامی اسلام کی ان روایتوں کا بھی مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بغیر ہم قرآن کو صحیح طور پر نہیں سمجھ پائیں گے۔ عزیزان گرامی، اسی مطلب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آغا امام باقر علیہ افضل الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے وصیوں کے علاوہ کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ قرآن کا پورا علم ان کے پاس موجود ہے۔ اگر کوئی یہ دعویٰ کر سکتا ہے وہ صرف اور صرف چاردہ معصومین علیہم افضل الصلاۃ والسلام ہے، چونکہ ان کے پاس قرآن کی تمام علوم ہے اور یہ قرآن کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں۔ اور اسی سے مرتبط اور ایک روایت ہے، آغا امام صادق علیہ افضل الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، خدا کی قسم میں کتاب خدا کو شروع سے آخر تک اس طرح جانتا ہوں گویا وہ میرے ہتھیلی میں ہے۔ یعنی امام فرماتے ہیں جس طرح ایک شخص اپنے ہاتھ کے ہتھیلی سے واقف رہتے ہیں اور اس کی جزئیات تک جانتے ہیں اور اس کو اچھے ڈیٹیلز کے ساتھ جانتے ہیں، اور اس سے بھی بہتر اور اس سے بھی زیادہ میں قرآن کریم کی شروع سے آخر تک کی جانکاری رکھتا ہوں، تو وہی حضرات معصومین ہیں جو قرآن کی حقیقی معانی کو ہمیں سمجھائیں گے اور ان کے مراد اور مفاہیم کو ہم تک پہنچائیں گے۔ تو عزیزان گرامی، ہم نے بھی یہی کوشش کی ہیں کہ جس طرح میں شروعات میں جس موضوع کی طرف ہم نے اشارہ کیا، عصر غیبت میں منتظران حقیقی کی خصوصیات اور اہم ذمہ داریاں، ہم اس موضوع کو آیات کے پس منظر اور روایتوں کے سائے میں اس کی وضاحت کرنا چاہتے ہیں اور اس کی تشریح کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ہم انشاءاللہ بھرپور کوشش کریں گے، اور امید ہے انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں اس کام پر مزید توفیق عنایت کریں۔ عزیزان گرامی، یہ جو موضوع ہے یہ آج کل کے سچویشن میں، خصوصاً اس زمانے آخر میں، ایک اہم موضوع کے حامل ہیں۔
इस मौजू की इम्पोर्टेंस को जानने के लिए हमें यही काफ़ी है जिस ज़माने में और जिस सिचुएशन में हम जी रहे हैं और हम अपने आँखों से अपने हालात को नज़ारगर हैं। तो इस माहौल में हमें मुंजी आलम बशरियत जो इस दुनिया को इस आलम को अदल व इंसाफ में भर देंगे यानी मारिफत आगा इमाम ज़मान को हासिल करना इस दौर हाज़िर में हमारे लिए एक अहम ज़रूरी ज़िम्मेदारी है। नाज़रीन गिरामी हम यही चाहते हैं कि हमारे इस मौजू को इंशाअल्लाह आइंदा हम आयात के पस मंज़र और अहादीस के सहारे इस मौजूआत की कुछ तशरीहात करने जा रहे हैं। उम्मीद है आप लोग भी हमसे जुड़े रहेंगे और अल्लाह ताला इंशाअल्लाह हमें रोज़ बरोज़ आगा इमाम ज़मान की मारिफत हासिल करने की तौफीक इनायत करें। अगले प्रोग्राम तक हमारे लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।